أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. جب زمین اپنی پوری شدت کے ساتھ ہلا ڈالی جائے گی. وخرجت الأرض أثقالها. اور زمین اپنے اندر کے سارے بوجھ نکال کر باہر ڈال دے گی. قال الانسان ما لها. اور انسان کہے گا کہ یہ اس کو کیا ہو رہا ہے. يومئذ تحدث اخبارها. اس دن وہ اپنے اوپر بیتے ہوئے حالات بیان کرے گی. ان ربك اوحى لها. کیونکہ تیرے رب نے اسے ایسا کرنے کا آدیش دیا ہوگا. يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم. اس دن لوگ وبھن دشا میں پلٹیں گے تاکہ ان کے کرم ان کو دکھائے جائیں. من يعمل مثقال ذرة خيرا يره. پھر جس کسی نے کن بھر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. اور جس نے کن بھر برائی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا.